السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین آپ کا استقبال ہے پانچ منٹ کے مدرسے میں آج کا ہمارا پہلا موضوع ہے قرآن اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایمان والو عہد و پیمان پورے کرو تمہارے لیے مویشی چوپائے حلال کیے گئے ہیں بجز ان کے جن کے نام پڑھ کر کے سنا دیے جائیں گے مگر حالت احرام میں شکار کو حلال جاننے والے نہ بننا یقیناً اللہ تعالیٰ جو چاہے حکم کرتا ہے ناظرین اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں چند باتیں بتائی سب سے پہلی بات کہ عہد و پیمان کو پورا کرو عقود عقد ہے عقد کی جمع ہے یعنی جو عہد و پیمان آپ نے کیا ہے چاہے وہ اللہ تعالیٰ سے ہو احکام الہیہ پر عمل کرنے کے تعلق سے ہو یا آپسی معاملات کے تعلق سے ہو جو بھی عہد و پیمان آپ نے آپس میں کیا ہے اس کا ایفا ضروری ہے اس کا ادا کرنا ضروری ہے اس کا پورا کرنا ضروری ہے اور دوسری بات جو اللہ تعالیٰ نے بتائی وہ یہ کہ بہیمت الانعام یعنی وہ جانور چوپائے چار ٹانگوں والے جانور جن کا کھانا پینا ان کا دودھ پینا ان کا گوشت کھانا یہ حلال ہے جیسے اونٹ ہے گائے ہے بکری ہے بھیڑ ہے اور ان کی نر اور مادہ یہ سب ملا کر کے ٹوٹل آٹھ قسمیں ہوتی ہیں اس آٹھ قسموں کو اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ یہ حلال ہے اس کے علاوہ جو حرام کر دیے گئے ہیں اس کو بھی بیان کیا گیا انشاءاللہ وہ آگے ہم دیکھیں گے اور حلال جانوروں میں جیسے وحشی جانور ہوتے ہیں جیسے ہرن وغیرہ ہے نیل گائے ہیں تو ان کا بھی گوشت حلال ہے اس کا ذکر اللہ رب العالمین نے ان آیتوں میں کیا ہے ناظرین چلتے ہیں ہمارے آج کے دوسرے موضوع کی طرف ہمارا دوسرا موضوع ہے سنت سنت میں آج ہم بات کریں گے رات میں سوتے وقت سورة البقرہ کی آخری آیتوں کی تلاوت کرنا اس کی کیا فضیلت ہے اور یہ سنت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من آخر من في کہ حضرت ابو مسعود بدری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی سورت البقرہ کی آخری دو آیتیں تلاوت کر لے رات میں سوتے وقت تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ اس کے لئے کافی ہوتی ہے ناظرین یاد رکھئے رات میں سوتے وقت سورت البقرہ کی آخری آیتوں کی تلاوت کرنے کی عادت بنائیں آمن الرسول سے لے کر کے آخر تک یاد کر لیجئے بہت ہی اچھی آیتیں ہیں اور اس میں بہت ساری دعائیں ذکر ہے سب سے بڑی بات بتائیں آپ کو اس میں بہت ساری دعائیں ذکر ہے جس کو آپ یاد کرنے کے بعد اس کو عام طور پر اللہ سے مانگ بھی سکتے ہیں بعد میں تو یہ بہت اچھی چیز ہے ہر اعتبار سے ہمارے لیے فائدہ مند ہے تو آمن الرسول سے لے کر کے سورہ بقرہ کی جو آخری آیت ختم تک ہے اس کو آپ کو یاد کرنا ہے اور اس کو اپنے ذہن میں بٹھانا ہے اور رات میں سوتے وقت پڑھ کر کے سونا ہے اور ایک فائدہ یہ ہوگا کہ جب بھی آپ کو دعا مانگنی ہو تو آپ ان الفاظ کے ذریعے سے ان دعاؤں کے ذریعے سے انشاءاللہ دعا مانگ سکتے ہیں ناظرین چلتے ہیں ہمارے آج کے تیسرے موضوع کی طرف لیکن اس سے پہلے مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ آپ کو ہمارا یہ پروگرام بے حد پسند ہے آپ خود بھی دیکھیں لائک کریں کمنٹ کریں شیئر کر کے اپنے بھائیوں کو فون کر کے بتائیں کہ آپ پروگرامز کو آئی پلس ٹی وی کو ضرور دیکھیں یہ آپ کی ذمہ داری ہے نا ہم محنت کر رہے ہیں ہمارے ساتھ آپ بھی تھوڑی کوشش کیجیے انشاءاللہ جب ہم دونوں مل کر کے محنت کریں گے تو انشاءاللہ اللہ کا دن لوگوں تک پہنچے گا دین کی باتیں پہنچے گی ساتھ ہی ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولے ناظرین ہمارا تیسرا موضوع ہے تاریخ اسلام تاریخ اسلام میں ہم بات کر رہے ہیں حضرت ابو بکر کے تعلق سے آج ہم دیکھیں گے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پر خلافت کی بیعت کیسے ہوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہوئے بارہ ربیل الاول گیارہ ہجری بروز پیر پیر کے دن آپ کی وفات ہوئی انصار نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین سے پہلے ہی خلافت کا مطالبہ کر دیا اور جبکہ مہاجرین تو ان کے خیالوں میں بھی نہیں تھا یہ اور وہ تو اللہ کے نبی کی جو ہے تدفین تجہیز و تقفین میں لگے مشغول تھے کبار صحابہ کرام انصار نے مطالبہ کر دیا خلافت کا اور اپنی طرف سے انصار یعنی وہ لوگ جو مدینہ میں رہتے تھے اور مہاجر وہ لوگ جو مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے تھے تو انصار نے خلافت کا مطالبہ کر لیا اور مہاجروں کے ذہن میں بھی نہیں تھا اور انصار نے اپنی طرف سے حضرت سعد بن عبادہ کو پیش کر دیا حالانکہ وہ بیمار تھے سخت بیمار تھے ان کو بستر سے اٹھا کر کے ان کو بٹھا دیا کہا کہ ہماری طرف سے خلافت کے امیدوار حضرت سعد بن عبادہ ہے لہذا سب کے سب ان کے ہاتھ پر بیعت کر لو اس میں پھر حضرت سعد بن عبادہ نے تقریر کی پھر حضرت ابو بکر نے خطاب کیا اس کے کی بعد کئی صحابہ اکرام نے تقریریں کی جب یہ دیکھا گیا کہ اب معاملہ طول پکڑ رہا ہے ہاں لوگوں کے درمیان میں جھگڑا ہونے کا اندیشہ ہے اور یہ جھگڑا طویل ہو رہا ہے تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کھڑے ہوئے اور آپ نے ایک بہترین تجویز پیش کی اور آپ نے کہا کہ ہمارے درمیان میں عمر اور ابو عبیدہ رضی اللہ عنہما دونوں موجود ہیں تم جسے چاہو خلیفہ بنا لو جب یہ بات حضرت ابو بکر کا کہنا تھا کہ دونوں کھڑے ہوئے ابو عبیدہ اور حضرت عمر اور کہا کہ آپ سے بڑھ کر کے ہمارے درمیان میں کوئی نہیں آپ تو وہ ہے جو غار سور میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے رفیق رہے ہیں آپ نماز کی امامت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانشینی فرما چکے ہیں اللہ کے نبی کے بعد کے رہتے ہوئے آپ نے امامت کی ہے اور نماز ہمارے دین کا ایک بڑا رکن ہے لہذا یہ حق صرف اور صرف آپ کو پہنچتا ہے کہ اگر اللہ کے نبی کے بعد اگر کوئی خلیفہ بنے تو وہ آپ ہی بن سکتے ہو ناظرین ہمارے معاشرے میں بہت سارے لوگ ہیں جو نعوذ باللہ صحابہ اکرام پر تانہ زنی کرتے ہیں کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے دوسروں کا حق مار لیا یاد رکھیے کتاب و سنت میں ایسے بے شمار دلائل موجود ہے جو اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی کے بعد اللہ کے نبی نے خود اشارہ کیا تھا حضرت ابو بکر کی خلافت کی طرف خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان سے اشارات دیے تھے اب موقع نہیں ہے ان دلائل کو رکھنے کا کبھی موقع ملا تو انشاءاللہ آپ کے سامنے بات رکھوں گا لیکن یاد رکھیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پر بیعت سب کی رضامندی سے ہوئی اور پھر حضرت ابو بکر کو مسلمانوں کا سب سے پہلا خلیفہ بنایا گیا انشاءاللہ اور بھی بہت سی باتیں حضرت ابو بکر کے تعلق سے دلچسپ ہے جو میں انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھوں گا آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہے ہیں. ہمارا یہ پروگرام دیکھتے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح باتوں پر عمل کرنے کی توفیق ادا فرمائے برائیوں اور غلطیوں سے محفوظ رکھے آمین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دین کی کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں پی ٹی ایم یا گوگل پی کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں